بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے۔ لاکھوں کروڑوں درود و سلام جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکات پہ، جو کہ وجہ تخلیقی کائنات ہیں۔ ویورز، میں محمد زبیر آج کے ایک بہت خوبصورت سے ولاگ کے ساتھ حاضر خدمت ہوں، اور آج کا جو ولاگ ہے وہ ہم سٹارٹ کر رہے ہیں مشہور و معروف چکری روڈ راولپنڈی ظفر پلازہ کے ایریا سے، اور آج آپ کو اس ایریے کا ویو کروانے کا ایک تو مقصد یہ ہے کہ آپ کو یہ بتایا جائے کہ کتنا یہ روڈ مصروف ہے، اور دوسرا اس روڈ پہ کافی عرصہ سے جو کام تھا وہ پینڈنگ تھا، اب ماشاءاللہ سے اس کے اوپر جو کام کمپلیٹ ہو چکا ہے، اسفالٹ لیئر جو ہے وہ دونوں سائڈوں پہ کمپلیٹ ہے، اور اس کو فی الوقت جو ہے ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا ہے، تو وہ بھی آپ کو ویو کروانا ہے۔ ساتھ ساتھ جو چکری روڈ کی مصروفیت ہے اور یہاں پہ جو بازار ہے یا جو دیگر آپ دیکھ سکتے ہیں تجاوزات ہیں ابھی بھی، جو وہ روڈ کے بیچ میں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، ریڈی بانوں نے ریڈیاں لگا رکھی ہیں، موٹر سائیکلز، گاڑیاں وغیرہ پارک ہیں، اور ابھی بھی جو ہے اسے وہ ایک قسم کا پارکنگ کے لیے بھی استعمال کیا جا رہا ہے، تو یہ بھی آپ کو دکھانا تھا۔ یہ والا پورشن جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ اس پہ ابھی ابھی جو ہے اسفالٹ لیئر کمپلیٹ ہوئی ہے، دوسری سائڈ جو تھی وہ پہلے سے کمپلیٹ تھی، اس پہ ٹریفک کا دباؤ بہت زیادہ تھا۔ ابھی یہ والی سائڈ بھی جو ہے ظفر پلازہ سے لے کے تو جو بسکٹ فیکٹری موڑ ہے وہاں تک اسفالٹ لیئر اس پہ مکمل ہو چکی ہے، لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ روڈ کے اوپر کس طرح تجاوزات آپ کو نظر آ رہی ہیں، تو کام بالا سے یہی ریکویسٹ بھی ہے کہ اس کا ایکشن لیا جائے اور اس روڈ کو مکمل طور پر جو ہے وہ ٹریفک کے لیے اوپن کیا جائے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پر ابھی بھی جو ہے گاڑیاں وغیرہ پارک ہیں، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کمپلیٹ جو اسفالٹ لیئر یہاں پہ مکمل ہو چکی ہے۔ ابھی کچھ کچھ کام جو ہے جو واپڈا کی طرف سے ہے وہ آگے چل کے آپ کو دکھاتا ہوں، وہ پینڈنگ ہے، کیونکہ انہوں نے جو الیکٹریسٹی کے پولز ہیں وہ ریموو کرنے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ٹرانسمیشن لائن دونوں طرف میں آپ کو نظر آ رہی ہے، تو ابھی تھوڑا سا کام اس پہ پینڈنگ ہے، انشاءاللہ العزیز جلد ہی یہ بھی کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اور ویور، ساتھ ساتھ یہ بتاتا چلوں کہ یہ چکری روڈ جو ہے راولپنڈی رنگ روڈ کو اپروچ کرنے کا آسان ترین راستہ ہے، یہاں سے جو راولپنڈی رنگ روڈ کا چوتھا انٹرچینج یا چکری انٹرچینج جو کہ کہلا رہا ہے، وہ بھی یہاں سے تھوڑے سے فاصلے پہ واقع ہے۔ یہ ساتھ ساتھ جو ہے ورک شاپس، آٹو ورک شاپس ہیں، ان کا بھی آپ ویو کر سکتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اطراف میں گاڑیاں پارک ہیں، یہ الیکٹریسٹی کے پول سڑک کے درمیان میں، ابھی ان کو بھی ریموو کیا جائے گا یہاں سے، اور یہ ایگزیکٹ جو ہے بسکٹ فیکٹری موڈ، یہاں پہ یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں الیکٹریسٹی کے پولز آپ کو نظر آ رہے ہیں روڈ کے سینٹر میں، اور یہ سوئی گیس کی جو لائن ہے آپ اس کا بھی ویو کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ ایک دفعہ پھر آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ یہ پول آپ دیکھ سکتے ہیں سینٹر میں، یہ بسکٹ فیکٹری چوک ہے، اور یہاں پہ اسفالٹ لیئر کمپلیٹ ہو چکی ہے، یہ دمیال گاؤں کی طرف سے جو ٹریفک آ رہی ہے آر بی ایویشن بیس کے ساتھ ساتھ، اس کا آپ ویو کر سکتے ہیں، اور یہ گیس کی ٹرانسمیشن لائن۔ جی ویورز، تو یہ تھا آج کا ہمارا ولاگ چکری روڈ سے جس کا آپ کو ویو کروایا ہے، یقیناً آپ کو پسند آیا ہوگا۔ تو جتنے بھی میرے نئے آنے والے ویورز ہیں، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرا چینل ایم زبیر ولاگ اس کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔